अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। वेलकम बैक टू अनदर व्लॉग। उम्मीद है जी सब लोग ठीक ठाक होंगे। शुक्र है अल्लाह पाक का, मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और आज अपना व्लॉग स्टार्ट कर रहे हैं मॉर्निंग से। अभी मैं उठी थी, फ्रेश वगैरह हुई हूँ तो मेरा ना टूथपेस्ट ख़त्म हुआ हुआ था। मेरे हस्बैंड ले आते हैं, 3-4 टूथपेस्ट ले आते हैं, तो वो फिर एक ख़त्म होता है तो दूसरा रख लेते हैं। तो ये पड़ा हुआ था और ये मैं अभी रखती हूँ वॉशरूम में। मेरे लास्ट व्लॉग पे आप लोगों ने मुझे इतना इतना हौसला दिया, इतने अच्छे अच्छे कमेंट्स किए। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। मैं जितना अपनी यूट्यूब फैमिली का शुक्रिया अदा करूँ कम है। आप लोगों ने हर मुश्किल में मेरा साथ दिया है। जब भी मेरे ऊपर मुश्किल टाइम था, आप लोग मेरे साथ थे। तो मुझे बहुत हौसला मिलता है आप लोगों की बातों से। आपके सारे कमेंट्स मैं देखती हूँ, सारे पढ़ती हूँ, सारे मैसेजेस आपके देखती हूँ और बहुत खुशी भी होती है मुझे। और मैं बहुत अल्लाह का शुक्र अदा करती हूँ कि इतने प्यार करने वाली फैमिली मुझे मिली है। मेरे जो भी सब्सक्राइबर हैं, जहाँ से भी हैं, सब बहुत मुझसे प्यार करते हैं। काफ़ी लड़कियों ने मुझे कहा कि आपके अब्बू की जब डेथ हो गई तो उसके बाद आप लोग यहाँ कैसे आए, क्या हुआ। तो मैंने सोचा मैं आपको बताती हूँ, क्योंकि मैंने उसमें बताया था कि मैं मामू के घर मेरी शादी हुई हुई है और मेरे मामू हमें यहाँ ले आए थे गांव में। वाकई से हम लोग यहाँ शिफ्ट हो गए थे। हमारे मामू के साथ घर था तो हम लोग वहाँ पे रहते थे और तकरीबन 4 से 5 महीने हम लोग मामू के घर पहले रहे। उसके बाद हम लोग वहाँ शिफ्ट हो गए थे और हम लोग यहाँ आए थे 2014 में, यहाँ शिफ्ट हुए थे। और उसके बाद फिर साथ घर था, हम लोग वहाँ पे शिफ्ट हो गए। और अब्बू के लिए, जब मेरे अब्बू ज़िंदा थे ना, तो मुझे ऐसे लगता था, मैं और मेरी सिस्टर ऐसे कहते थे कि जब हम मरेंगे ना तो चारों इकट्ठे ही मरेंगे, क्योंकि हम में से किसी एक को भी कुछ हो गया तो हम जी नहीं पाएंगे। तो बस कहते हैं कि जब टाइम आता है तो सब्र आ ही जाता है। उस टाइम नहीं सब्र आता था, दिल चाहता था ज़मीन फट जाए और ज़मीन के अंदर बंदा चला जाए। कब्र पे जाते थे, दिल करता था कब्र खोल के अंदर से अब्बू को देखूं। और ख्वाब में रात को सोती थी तो दिल करता था अब्बू ख्वाब में आए, बातें करें, कहीं से 5 मिनट के लिए आ जाएं, 2 मिनट के लिए आ जाएं, सिर्फ बात सुन लें, सिर्फ हम उनको जी भर के देख लें, फिर चले जाएं। लेकिन ऐसा नहीं होता। अम्मी कहती थी कि बेटा सब्र करना बहुत मुश्किल है, लेकिन सब्र करो। जो सब्र करते हैं ना, उनका मुकदमा अल्लाह पाक खुद लड़ते हैं। तो सब्र किया, हर चीज़ पे सब्र किया हमने। और जब अब्बू थे तो मैं बिल्कुल भी ऐसी नहीं थी, किसी चीज़ पे सब्र नहीं करती थी। मैं बिल्कुल कंप्रोमाइज़ नहीं करती थी किसी चीज़ पे। अगर ईद थी तो मैंने 3 सूट ही लेने थे, अगर कोई एक फ़ंक्शन है उस फंक्शन के मैंने 2 सूट लेने थे, हर चीज़ मैचिंग लेनी थी। लेकिन जब अब्बू की डेथ हुई है ना, उसके बाद सब कुछ ख़त्म। करते हैं सब माशाल्लाह, मामू बहुत ज़्यादा करते हैं, लेकिन वही बात है ना फिर कि अपने वालिद जैसा कोई भी नहीं होता। तो मैंने हर उस चीज़ पे मैंने सब्र किया और मुझसे ज़्यादा मेरी सिस्टर सब्र करती है और उससे ज़्यादा उसके बच्चे सब्र कर रहे हैं अब। तो अल्लाह पाक हैं, अल्लाह पाक सबकी मदद करते हैं। और हमारी भी उस टाइम बहुत मुश्किल वक्त था हमारे ऊपर, तो अल्लाह पाक ने हमारी ऐसी मदद की, हम लोग यहाँ आ गए। मामू सारा घर का राशन वगैरह अभी भी मेरी अम्मी को मामू ही देते हैं। अल्लाह पाक उन्हें बहुत लंबी ज़िंदगी दे। मेरे मामू को के लिए भी स्पेशल दुआ कीजिएगा और उनकी मुश्किलात को अल्लाह दूर करें, क्योंकि वो मेरी अम्मी का बहुत ज़्यादा साथ देते हैं। उस टाइम पे हम लोग बहुत ज़्यादा रोते थे, दोनों बहनें, अम्मी भी। लेकिन फिर अम्मी ने ही संभालना था, तो अम्मी कहती थी कि रोने से मसले हल नहीं होंगे, रोने से कुछ भी नहीं होता, कुछ ना कुछ करना पड़ेगा जिससे मसले हल होंगे। हमने, मेरी अम्मी में तो खैर अल्लाह पाक सबको नमाज की तौफीक दें, साथ मुझे भी दें। मैं पढ़ती हूँ नमाज, लेकिन 5 वक्त की नहीं पढ़ पाती। सुबह की नहीं मुझसे रह जाती है, इशा की रह जाती है। और बस इस साल में मैंने यही सोचा है, पक्का इरादा किया है कि नए साल में इंशाल्लाह मैं पूरी अपनी तरफ से कोशिश करूँ कि मैं 5 वक्त की नमाज़ पढ़ सकूँ। और आप भी दुआ कीजिएगा, अल्लाह पाक सबको तौफीक दें। तो अम्मी हर वक्त नमाज़ पढ़ती थी, तस्बीह करती थी, मेरी सिस्टर भी। और मैं कहती हूँ कि उस लाइफ से हमारी अब जो लाइफ हमारी चेंज हुई है ना, बहुत ज़्यादा चेंज आया। और ये चेंज जो आया है ना, सिर्फ़ और सिर्फ दुआ की वजह से आया है। मैंने आपसे अपने रिश्ते वाली स्टोरी शेयर की थी, उसमें भी मैंने आपसे यही कहा था कि मेरा जो रिश्ता हुआ है ना, नहीं हो पा रहा था, लेकिन जब हुआ तो किस वजह से हुआ कि सिर्फ मैंने अपने अल्लाह से मांगा, मैंने दुआ की थी, मैंने बहुत से वज़ाइफ पढ़े थे।
اور آپ لوگ کہیں گے تو میں شیئر بھی کر دوں گی۔ اور اس کے علاوہ پھر میری سسٹر نہیں آ سکتی تھی سسرال سے، یہاں نہیں آ سکتی تھی، تو ہم نے کسی سے کچھ بھی نہیں کہا، اور بس اللہ پاک سے دعا کی۔ اور میری امی ہر وقت وظیفہ کرتی تھیں، میری سسٹر ہر وقت پڑھتی تھی، اور دو انمول خزانے میں کہتی ہوں وہ ایسا وظیفہ ہے نا، آپ لوگ پڑھیں، جو بھی آپ کی مشکل ہوگی نا صحیح یقین سے دل سے پڑھیں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ نے بس پڑھ دیا، یقین وغیرہ آپ کو ہے نہیں اور آپ پڑھتے جا رہے ہیں، اس طرح سے نہیں ہوتا۔ آپ لوگ پکا یقین رکھیں کہ اس وظیفے سے ہمارا یہ کام ہوگا، اللہ پاک کریں گے ہی کریں گے، انشاءاللہ آپ کا وہ ہر کام ہوگا، اور سچے دل سے دعا کریں۔ ہم نے بھی یہی کیا تھا، اور دیکھیں ماشاءاللہ سے میں نے اپنا یوٹیوب چینل بنایا، اور اس چینل سے مجھے بہت سا پیار ملا، بہت سی لوگوں کی دعائیں ملیں، اور اس سے میرے بہت سے مسئلے ہمارے حل ہوئے۔ اور میری جب شادی تھی ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا، میرے ماموں نے فرنیچر وغیرہ ماموں نے بنایا، اور بھی چیزیں کھانا وغیرہ شادی کا ماموں لوگوں نے دیا، لیکن اور بھی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں لڑکیوں کی، وہ سب کچھ میں نے اپنے یوٹیوب چینل سے کیا۔ اب مجھ سے کوئی پوچھتا ہے نا کہ چینل تو تمہارا اتنا چلتا ہی نہیں ہے، بند کر دو، یہ کر دو، میں کہتی ہوں کہ میرے چینل نے مجھے بہت کچھ دیا ہے۔ ضروری نہیں ہے اب مجھے ہر منتھ یوٹیوب سے ارننگ نہیں ہوتی، لیکن یہ ہے کہ مجھے بہت سے لوگوں کا پیار ملتا ہے۔ میں تو 3 دن ولاگ نہیں اپلوڈ کرتی نا، اب چوتھا دن ہوتا ہے نا، مجھے ایسے اندر سے کچھ ہونے لگ جاتا ہے، میں نے اتنے دن ہو گئے میں نے ولاگ نہیں اپلوڈ کیا، پھر میں ایک دم سے اٹھتی ہوں، نہیں میں نے اپلوڈ کرنا ہی کرنا ہے، کوشش کرتی ہوں ڈیلی کر سکوں لیکن نہیں کر پاتی۔ تو میں نے سوچا 1 یا 2 دن بعد انشاءاللہ میں ولاگ اپلوڈ کیا کروں گی۔ تو جی اپنے ٹاپک کی طرف آتے ہیں۔ تو اچھا ہم لوگوں نے نا، امی نے کہا کہ بس اب کوئی نہ کوئی حل نکالنا ہے۔ میں نے پارلر کا سیکھا ہوا تھا، میرے ابو جب زندہ تھے تو میں نے آپ کو بتایا ہمارے حالات اس ٹائم پہ بہت ہی زیادہ خراب تھے، مطلب گھر میں کھانے کو لیے بھی کچھ نہیں تھا۔ تو ہمارے ادھر محلے میں ایک پارلر تھا، تو وہ مجھے اور میری سسٹر کو کہتی تھی کہ تم دونوں کو یہ کام آتا ہے تو تم میرے پاس آ جایا کرو، میں تمہیں مہینے کا 5,000 دوں گی۔ اس ٹائم پہ 5,000 بھی بہت ویلیو رکھتا تھا۔ تو میرے ابو نے کہا کہ نہیں، جب تک میں زندہ ہوں نا، میں اپنی بیٹیوں سے کوئی بھی کام نہیں کرواؤں گا، اور جب میں مر گیا تو جو مرضی ہوا کرنا، لیکن میں جیتے جی تم لوگوں کی کمائی نہیں کھاؤں گا، تم لوگوں سے کام نہیں کرواؤں گا۔ تو پھر ابو نہیں کرنے دیتے تھے پارلر کا، میں نے سیکھا بھی بڑی مشکلوں سے تھا، ابو اجازت ہی نہیں دیتے تھے، تو میں نے کہا نہیں میں نے سیکھنا ہے، مجھے شوق ہے، میں صرف ابو کہتے تھے صرف اپنے لیے سیکھو، لوگوں پہ نہیں کرنا، میں نے کہا ٹھیک ہے نہیں کروں گی۔ پھر ہم لوگ جب یہاں آئے تو دیکھا کہ اب ظاہر سی بات ہے گھر کے اخراجات بھی بہت زیادہ ہوتے ہیں، اس کے علاوہ بھی انسان کی بہت سی ضروریات ہوتی ہیں، پیسے ہر وقت ضرورت پڑتے ہیں۔ تو میری مامی نے مجھے مشورہ دیا کہ تم نے سیکھا ہے تو تم یہاں پہ گھر میں ہی کر لیا کرو نا یہ کام۔ میں نے سٹارٹ کیا، ماشاءاللہ سے میرا کام اچھا چل گیا، میرے پاس آتے تھے سب، فیملی والے آتے تھے، اور آہستہ آہستہ جیسے لوگوں کو پتہ چلتا گیا سب لوگ آتے تھے مجھ سے کام کرواتے تھے، اور میں اپنی ضروریات پوری کر لیتی تھی، امی کی ساتھ سسٹر اس کے بچوں کی، مطلب ساری ضروریات میں پوری کر لیتی تھی، اور برائڈل وغیرہ میں تیار کرتی تھی، ابھی بھی کرتی ہوں لیکن اس ٹائم پہ زیادہ تھا کیونکہ بیچ میں پھر ہم لوگ شفٹ ہو گئے تھے دوسرے گاؤں، جس کی وجہ سے نا میرا تھوڑا سا ہو گیا، لیکن ماشاءاللہ ابھی بھی اچھا چل رہا ہے۔ تو ہمارا بہت اچھے سے نا گزارا ہو جاتا تھا، اور ابھی بھی سسٹر نے بھی سیکھا تھا لیکن وہ اب نہیں کرتی کیونکہ اس نے چھوڑ دیا تھا، پھر شادی ہو گئی، بچے ہو گئے، تو جب ایک کام چھوڑ دو تو وہ بھول جاتا ہے۔ اور ابھی بھی ان کے میں تو ماشاءاللہ سے پھر سسرال میں ہوں، سب کچھ اچھا ہے، لیکن ان کا بہت مسئلہ ہے ابھی بھی۔ تو میں اس سے یہی کہہ رہی تھی کہ تم پارلر کا سیکھ لو اور یہ کام نا گھر میں سٹارٹ کر لو، کیونکہ اس سے کچھ نہ کچھ ہو جاتا ہے، گاؤں میں اتنا زیادہ نہیں ہوتا لیکن تھوڑا بہت ہو ہی جاتا ہے۔ اب اس کے 3 بچے ماشاءاللہ اسکول جاتے ہیں، اسکول پڑھتے ہیں، سپارہ پڑھتے ہیں، اور وہ بھی ایسے کوئی فرمائش نہیں کرتے اپنی امی سے، کیونکہ انہیں پتہ ہے جب بچے بھی حالات دیکھتے ہیں نا گھر کے تو خود بخود ان میں صبر آ جاتا ہے، اور وہ اتنے ماشاءاللہ صبر والے، اتنے صبر والے ہیں نا، وہ میں آپ کو کیا بتاؤں، وہ آپ اس کے ولاگز میں دیکھیے گا۔ سب لوگ میری سسٹر کے چینل کا پوچھ رہے تھے تو میں کمیونٹی پہ لنک لگا دوں گی، اور اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں بھی میں نے لنک ڈالا ہے، تو آپ لوگ جا کر میری سسٹر کے چینل کو دیکھ لیجئے گا، اس کے ولاگز ہیں، بہت اچھی کوکنگ کرتی ہے، ولاگز بھی ہوتے ہیں۔
تو آپ لوگوں کو کافی زیادہ نا ریسیپیز وغیرہ بھی ملیں گی اور اس کی لائف بھی دیکھیے گا کیسی ہے۔ اور میں کہتی ہوں کامیاب زندگی کا راز ہی یہی ہے نا کہ آپ صبر کریں، آپ ہر اس چیز پر صبر کریں نا جو آپ کو لگے کہ یہ مجھے نہیں مل سکتی، یہ کام میں نہیں کر سکتی، وہ آپ کریں، لیکن صبر تحمل سے کریں۔ دیکھیے گا آپ کی زندگی میں بہت سے مسئلے حل ہو جائیں گے جب آپ چپ کر جائیں گے، صبر کر جائیں گے، اپنے اللہ سے لو لگا لیں، اپنے اللہ سے مانگے، آپ کا ہر ناممکن کام ہو جائے گا۔ اور مجھے اپنے اللہ پر پورا پورا یقین ہے کہ آج مشکل ہے نا تو انشاءاللہ کل آسانی بھی ہوگی، کیونکہ ہر مشکل کے بعد ہی آسانی آتی ہے۔ تو بس یہ تھا میرا آج کا ولاگ، امید ہے آپ سب کو اچھا لگا ہوگا۔ ایسا تو میری ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر آپ سے ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔